अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक। क्या हाल चाल है? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज का व्लॉग स्टार्ट हो रहा है जी सीधा डंकी डोनट से। और यहाँ पे बच्चे आए थे नाश्ता करने के लिए। और म्यूज़िक की वजह से फिर हमेशा जो है ना मुझे वॉइस ओवर करना पड़ता है। जैसे कि आप सब लोगों को पता है, रेस्टोरेंट हो, मॉल हो, कुछ भी हो, वहाँ पे म्यूज़िक तो चलता ही चलता है। तो बच्चों ने यहाँ से बस ले लिया था बेगल वेज चीज़ के साथ, और अरीशा ने ली थी साथ में जी अपनी कोई सिनेमन कॉफ़ी जो काफ़ी टेस्टी थी। मुझे काफ़ी फ़ोर्स करने के बाद मैंने लिया था जस्ट ब्लैक टी, और उसमें मैंने सिर्फ 1.5 की क्रीम ली थी, वो भी विदाउट ऑफ शुगर। जैसे कि मैं तो नहीं खा रही ये सब कुछ चीज़ें, तो मैं अवॉइड कर रही हूँ बहुत ज़्यादा। बट मुझे बच्चे ना ज़बरदस्ती साथ ले आते हैं, स्पेशली जो ये मेरी बेटी और बेटा है ना दो, ये होता है कि नहीं मम्मा आप साथ ही चलो, आप चलो साथ। तो फिर मुझे अपना साथ में ना हर जगह लंच ब्रेकफास्ट लेके जाना पड़ता है। तो खैर उसके बाद जी आज हम लोग आ गए थे ग्रोसरी करने के लिए। तो ग्रोसरी में अब बच्चों की जो है ना वो करती हूँ बीजे स्टोर से, जो वेयर हाउस है बीजे का। क्योंकि काफ़ी बड़ी पैकिंग मिल जाती है ना, तो 2 हफ्ते इजीली मुझे बिना किसी टेंशन के ना गुजर जाते हैं। फिर मुझे नहीं तो नॉर्मल मार्केट से करूँ, वॉलमार्ट से या कहीं से भी, तो मुझे टेंशन होती है। हर वीक मुझे इनकी ग्रोसरी लानी पड़ती थी। और मुझे यहाँ पे प्राइस में, जैसे मैंने एक बार बोला था ना कि कंपेयर मार्केट से, मुझे वेयर हाउस की प्राइस जो है ना काफ़ी रिजनेबल और अच्छी लगी है। हम लोग यहाँ पे आज मतलब मेरी बेटी ने नहीं देखा था, और आई थिंक एक बेटे ने भी पीछे नहीं देखा, तो सोचा चलो आज फैमिली टाइम है। और हस्बैंड कुछ थोड़ा से फ्री थे, मतलब 100 में से आप लगा लो कि 95% तो बिज़ी थे, 5% हमें मिल गया था। तो हमने कहा चलो इसका फ़ायदा उठा लेते हैं। तो फटाफट से जो दो चार चीज़ें लेनी थी मैंने वो ले ली। जैसे कि घर के टिश्यू जो थे वो मुझे यहाँ बहुत अच्छे मिलते हैं। तो घर के टिश्यू थे मेरे रेगुलर, किचन के टॉवल वो थे, और बाथरूम के टिश्यू थे वो मुझे चाहिए थे। और ये क्रीम मैं एक लेती हूँ घर में दही जमाने के लिए। तो दही जो है मैं उसमें क्रीम थोड़ी सी ज़रूर ऐड करती हूँ। प्लस उसके साथ कभी अगर चाय वगैरह, अगर आप लोग भी अपनी हेल्थ का ख्याल कर रहे हो, डाइट कर रहे हो, तो आप लोग हैवी क्रीम थोड़ी सी ले सकते हैं, जस्ट थोड़ी सी, लाइक 1 टेबल स्पून के करीब आप अपने कहवा बना के उसमें ये ले लें। तो खैर अभी मैं तो नहीं ले रही, लेकिन अरीशा के लिए बचा लेती हूँ, क्योंकि अरीशा को कभी पास्ते का भी शौक़ पड़ जाता है। और मिकाइल साहब हमेशा की तरह, मिकाइल सेकंड टाइम आया मेरे साथ ग्रोसरी करने, और हमेशा की तरह उसने ये सेकंड टाइम उठा लिया ये अपना चॉकलेट्स का जो इसका ये सैंडविच है, जो कि ज़्यादा नहीं खाता ये घर ला के। सिर्फ इसको ऊपर के जो कलर है ना रेनबो जो बन होते हैं, वो उसको बहुत पसंद आते हैं। तो खैर हमने कहा चलो ले लेते हैं, बच्चा है तो क्या कर सकते हैं, अभी मना करूँगी तो ये रोएगा। तो इसी बहाने ये स्नैक पैक होते हैं, काफ़ी अच्छे होते हैं, तो मैं कभी कभी मुसव्वर को भी साथ में दे देती हूँ। तो हमारे छोटे मियाँ की भी साथ शॉपिंग चल रही थी, तो उसको ये फ्रेंच फ्राइज़ बहुत ज़्यादा ही पसंद है। मैंने सम टाइम इसको घर में ही बना के दिए, पर जो मज़ा इसको बाहर का है ना वो उसको घर में नहीं आता। तो एक बड़ा पैकेट मैंने ले लिया था कि चलो बच्चों को भी साथ में कभी स्कूल दे दूँगी। स्टार्ट में मैं 1-2 पैकेट लाई थी, लेकिन बीच में मैंने छोड़ दिए थे लाने, कि चलो मैं घर में इसको ट्राई कराऊँगी। बट नहीं, वो खुश नहीं था, तो हमने कहा चलो यहाँ से ले लेते हैं। तो उसके बाद टाइम आ गया जी बच्चों के कुछ खाने-पीने का। तो यहाँ इनके पापा इनको लेके दे रहे थे पॉपकॉर्न और साथ में ड्रिंक। तो बच्चे आए हैं ना, तो हमने कहा चलो एंजॉय करो। आज का दिन इनका सारा जो है वो बाहर था, तो बाहर से खाए पिएंगे। मैंने अपना जो साथ में स्नैक्स नूक होता है वो रख लिया था, और मेरे लंच में मुझे फ्रूट था, तो मैं अपने लिए फ्रूट भी रख लिया था साथ में, क्योंकि मुझे पता था कि 4 बजे तक तो ये लोग बाहर ही रहेंगे। अभी इसके बाद इनको पार्क ले जाने का प्लान था, तो जो कैंसिल हो गया, क्योंकि बाहर बहुत ज़्यादा ही सर्दी थी। तो मैंने कहा नहीं अभी नहीं, क्योंकि ऐसे बच्चे वैसे भी प्रॉपर अभी ठीक तो हो नहीं पा रहे। तो खैर काफ़ी सर्दी फिर यहाँ जो है ना शुरू हो गई है। तो बस यहाँ पे मैं बच्चों को ये कह रही थी कि एग्ज़िट पे एक मुसलमान अंकल खड़े हैं जो चेकिंग करते हैं यहाँ पे। अगर आप कहीं भी जाएँ ना स्टोर, जैसे बड़े स्टोरों में ग्रोसरी करें, सैम क्लब जाएँ या बीजे जाएँ, कास्को वगैरह भी जाएँ ना, तो आपको जाने से पहले अपनी रसीद उनको चेक करानी पड़ती है। फिर आपके जो कार्ट में जितना भी सामान आइटम है वो गिन के या वो देख के आपको फिर जाने देते हैं। तो अरीशा मुझे बोल रही थी अच्छा मम्मा मुसलमान आपको कैसे पता? मैंने कहा बेटा अभी हम लोग तो अपने सरों में हिजाब दुपट्टे लेते हैं, तो सामने वाले को पता चल जाता है कि हम मुसलमान हैं, तो हमें सलाम कर लेते हैं।
اینڈ اس کے بعد جیسے میں نے آپ کو بولا تھا نا پارک کا پلان کینسل ہو گیا تھا، ہم ان کو لے کے ضرور گئے تھے بٹ ان کو خود جا کے محسوس ہوا کہ نہیں سردی بہت زیادہ ہے تو چلتے ہیں، اور اس کے بعد آگے ہم یہاں ایک ریسٹورینٹ میں، تو میرے جانے کے بعد نا یہاں بہت زیادہ آپشن آ گئی ہیں حلال کی، تو یہ بھی ٹرائی کر رہے تھے کہ چلو یہ دیکھتے ہیں، پلس اس کے جو آپ کے ٹیبلز ہیں ان کے سائڈ پہ گیمز بھی ہیں جو بچے کھیل لیں گے، اور یہ جو ہمارے بھائی صاحب ہیں یہ بتا رہے تھے کہ یہ پریس کرو تو گیمز آ جاتی ہیں، تو خیر یہ اچھی چیز ہے۔ چھوٹے بچوں کے لیے انہوں نے فلور ایسے بنایا لائٹوں والے کہ چلو آپ اس پہ اپنے اسٹیپ کے ساتھ کھیلو، تو خیر ہمارا چھوٹا تو ابھی جسٹ سو کے اٹھا تھا، اور بس اس کو بھی اپنی ریموٹ کا پڑا تھا کہ میں بھی یہ گیمز کھیلوں، جیسے کہ گھر میں PS5 کھیلتے تو سمجھ رہا تھا کہ یہ PS5 ہے۔ اینڈ دیکھیں جی ساتھ میں 4 برگر آئے ہیں، میرے کو ان کو نکالنا پڑا کہ نہیں میں نہیں کھا سکتی، تو بچوں چھوٹے کے لیے فرائز لے لیے تھے۔ اینڈ اس کے بعد نا تھوڑی سی آرگنائزیشن کی طرف آ جاتے ہیں، تو جو میرے گھر میں یہ پینٹری ہے نا تو یہ مجھے بہت زیادہ ہی چھوٹی پڑ رہی تھی، اور رمضان سے پہلے میں نے اپنے ہسبینڈ کو بولا کہ چھوٹے چھوٹے کام کر دو، تو یہاں میں اپنی پینٹری کو نا پراپر ایک سیٹ کرا رہی تھی، اور ہسبینڈ جو ہے یہاں پہ سائز لے رہے تھے، اور اس کے بعد ہم لوگ مارکیٹ کے تھوڑی سی ہم نے یہ چیزیں لی کہ کیا کیا ہمیں چاہیے اپنی شیلف کے لیے، تاکہ بہت ہی اچھے سے میری پینٹری بن جائے۔ میری گروسری نا مجھے بہت ٹائٹ رکھنی پڑتی ہے، مجھے ڈر ہوتا ہے کہ شیشے کے جا رہے ہیں گر نہ جائیں ٹوٹ نہ جائیں، ایک ایک کر کے بھی کتنے پیسے میں نے ان پہ خرچ کیے ہیں، تو الحمدللہ پینٹری بھی بہت اچھے سے بن گئی تھی، اور جو کہ بالکل آپ کو میں دکھاؤں گی اینڈ میں۔ اور گھر کے چھوٹے چھوٹے کام ایسے ہی چھٹی والے دن عموماً یہ مجھ کو ہاتھ نہیں آتے، میرے ہسبینڈ بالکل بھی ہاتھ نہیں پکڑاتے کیونکہ اتنا بیزی ہو گئے یہاں پہ آ کے، تو آج کا دن بہت میرے لیے لکی تھا، اور میں نے جن کا 5% لینا تھا اس سے زیادہ میں نے ان کے پرسنٹ لے لی، اور میں نے اپنا کام جو تھا وہ کروا لیا۔ میری نا ایک نیچے کی وال بھی جو تھی وہ بھی تھوڑی سی خراب تھی تو وہ بھی جگاڑ فگاڑ کر کے ماشاءاللہ انجینئر ہیں تو بھی جگاڑ بہت لگاتے ہیں یہ گھروں میں، تو وہ بھی الحمدللہ ہو گئی ہے، صرف اس میں کلر کرنا باقی ہے، تو وہ اس کی ویڈیو میں نہیں بنا سکی تھی کیونکہ بس یہ ٹائم ہی ایسا ہمارا سٹارٹ ہوا، سڈنلی انہوں نے رات میں شروع کیا، تو یہ ہم لوگ نا فریم وغیرہ لے آئے تھے جو لگانے تھے، اور اس کے اوپر جو میں نے شیلفیں لگانی تھی وہ بھی میں لے آئی تھی جا کے، اور ابھی اس کے بعد جو ہے نا ہم نے جانا تھا مال، تو خیر ابھی تو نہیں جانا تھا، رات کے بج رہے تھے یہاں پہ 11:15 کا ٹائم تھا، تو مال کا پلان ہمارا کل کا تھا، تو میں نے ویڈیو دیکھ کے بولا بھی ہم نے مال جانا ہے، اس کے بعد ویڈیو میں اس کے بعد میں مال جا رہی ہوں جی، تو مال میں جا رہی ہوں کٹنگ کرانے کے لیے۔ مکائل جب سے آیا نا تو ایک بار جسٹ اس نے اپنے انکل سے اپنے تایا جی سے کٹنگ کروائی تھی، تو اس کے بعد ابھی تک اس کی کٹنگ نہیں ہوئی، تو یہاں ہم لوگ مال کی طرف آ گئے تھے، تو ویسے یہ ولاگ میرا نیکسٹ ڈے کا ہے، ٹھیک ہے، تو زیادہ یہاں اگلے دن ویڈیو نہیں بنا سکی تھی کیونکہ مجھے نا بہت زیادہ ہی بخار ہو گیا تھا اس رات، جس رات ابھی آپ نے دیکھا نا میری پینٹری تیار ہو رہی تھی، تو مجھے صرف مکائل کے لیے آنا پڑا کیونکہ مکائل نا گھر میں سو رہا تھا، تو اس کے پاپا اور ماموں کہنے لگے وہ نہیں کرائے گا وہ نہیں کرائے گا، میں نے کہا رہتے رہتے نا یہ 2-3 مہینے سے رہ ہی رہا ہے تو وہ کرائے گا، مجھے کرانی ہے اس کی کٹنگ نا، کیونکہ آگے سے پھر رمضان آ جانا پھر نہیں کرائے گا یہ، تو عید کے لگ بھگ کرائیں گے، تو جہاں ہم نے آنا تھا نا کٹنگ کے پاس تو اس کے پاس کافی زیادہ رش تھا، تو ہم لوگ نام لکھائے تھے اپنا، تو بس اب ہمارے پاس ٹائم تھا تو سوچا چلو مال کا وزٹ بھی ہو جائے گا اور ساتھ میں تھوڑی واک بھی ہو جائے گی، تو الحمدللہ جی کٹنگ اس نے اچھے سے کرائی تھی، بالکل نہیں اس نے رویا دھویا، عموماً یہ کویت میں روتا نہیں تھا، اچھے سے کراتا تھا، یہاں پہ آ کے نا یہ پتہ نہیں تنگ کرنے لگ گیا دوبارہ، تو میں کہہ رہی تھی کہ مجھے نہیں آنا چاہیے تھا، اسے تو تنگ بھی نہیں کیا، بہرحال اینی ویز جی یہ دن بھی ہمارا گزر گیا، اور گھر جا کے جی آپ کو دکھاؤں گی میں بس پینٹری، تو اس سے پہلے میری ویڈیو کر آپ سب لوگوں سے مانگ لیتی ہوں اجازت کیونکہ ویڈیو بھی میری اینڈ ہونے والی ہے، تو بس آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، ویڈیو اچھی لگی تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹس کر دیجئے، اور جاتے جاتے میری جو آرگنائز پینٹری ہے وہ آپ لوگ دیکھ لیجئے جو کہ میرے ہسبینڈ نے مجھے بہت اچھے سے بنا کے دی ہے۔ میں نے یہاں پہ 2 ووڈی شیلف رکھی ہیں کیونکہ مجھے نا یہ فریم والی شیلف جو وہ اچھی نہیں لگ رہی تھی، تو میں نے کہا ووڈ کی لوں گی نا تو یہ تھوڑی سی مضبوط بھی رہے گی، اور جو میری میڈل میں آپ لوگ لاسٹ میں نیچے دیکھ رہے ہو نا یہ میرے گھر میں سے نکلی تھی، میں نے سائڈ سے ایک نکال دی تھی اوپر والی، تو میں نے وہ یہاں پہ لگا دی، تو یہ بس میں نے اپنی جو ہے پینٹری کو بہت اچھے سے آرگنائز کر لیا، اب مجھے ڈر نہیں ہے کہ کوئی چیز گر جائے، اور میرا سارا سامان جو ہے نا بہت اچھے سے آرگنائز ہو گیا، بس آپ لوگ بھی مجھے ضرور بتائیے گا کیسا لگا، مجھے پینٹری بہت اچھی لگ رہی تھی، نیٹ اینڈ کلین لگ رہی تھی،
تو چلیں جی، بس ویڈیو نا اب کی یہ لاسٹ میری یہاں تک کی ویڈیو تھی، مجھے نیا کنٹینٹ کو ڈھونڈنا پڑے گا لانے کے لیے۔ ویسے تو بہت زیادہ لوگ پسند کر دیتے ہیں میرے ڈیلی ولاگس کو، لیکن کوشش کروں گی کہ یہاں آ کے نا میں بہت زیادہ لیزی ہو گئی ہوں کہ مجھ سے ولاگ نہیں بن پا رہے، اور فیملی بھی مجھے بہت زیادہ، بچے بھی میرے کہہ رہے ہیں کہ ماما ولاگ بناؤ، بٹ کیمرہ اٹھایا نہیں جاتا کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ ڈیلی ولاگ شیئر کروں۔ اگر آپ لوگ چاہتے ہیں میں اپنی ڈیلی ولاگ شیئر کروں تو ضرور بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔